سے مل گیا. پہلی بات تو مجھے بتا, قرآن کو مذاق بنا رکھا ہے؟ اور جب بات یہ کہی جاتی ہے تو کہتا ولقد یسرنا القرآن, اللہ خود کہتا جی قرآن کو ہم نے آسان کر دیا. او آگے نہیں پڑھا, فہل من مدکر, کچھ جیسے نااہل کے لیے. ان کے جو ہے دھوکے میں آ کر انہوں نے مسلک حنفیت کو الوداع کہہ دیا, طلاق دے دی. میں دس بستہ عرض کرتا ہوں کہ موت سے پہلے آپ توبہ کر لیں. کون سے مسلک میں جا رہے ہیں؟ 70 سال 100 سال پہلے اس مذہب کا, اس مسلک کا کوئی وجود نہیں تھا. 100 سال پہلے پوری دنیا میں ایک مسجد بتا دیں, کہتے ہیں یہ مسجد قاسمیوں کی مزاج کی ہے, یہ مسجد دیوبندیوں کی مزاج کی ہے, یہ مسجد تبلیغی مزاج کی ہے, یہ مسجد بریلوی مزاج ہے نہیں. تو آپ ایک مسجد 100 سال پہلے کی یہ بتا دو, یہ اہل حدیث غیر مقلدوں کی مسجد ہے. ایک مدرسہ بتا دو, ایک کتاب بتا دو کہ یہ غیر مقلدوں نے 100 سال پہلے اس کتاب کو لکھا ہے. جیسے کہ مولانا نے فرمایا میاں نذیر حسین اس مذہب کا اور اس جو ہے لا مذہب کا مسلک کا بانی ہے, اس نے سب سے پہلے فتنہ ڈالا. الہ آباد کے اندر محمد رمضان نامی ایک کسان کو لے کر, ایک گنوار کو لے کر, ایک جاہل کو لے کر انہوں نے روزانہ 30 روپے اجرت دے کر اس کام کے لیے مقرر کیا تھا کہ حنفیوں کی مسجد میں جاؤ اور آمین چیخ کر کہو, حنفیوں کی مسجد میں جاؤ ٹانگڑیوں کو چیر کر رکھو, حنفیوں کی مسجد میں جاؤ رفع دین کیا کرو, حنفیوں کی مسجد میں جاؤ سینے پر ہاتھ باندھو. پہلی مرتبہ جب فتنہ آیا, جس طریقے سے ہماری مسجدوں میں کوئی چپل چور چپل چرا لے تو اسے ستون پر باندھ کر مارا کرتے ہیں, کم وقت یہ غیر مقلد محمد رمضان نام کا الہ آباد کی حنفیوں کی مسجد میں جب پہلی مرتبہ آ کر اس نے فتنے کی بیج کو ڈالنا چاہا, لوگوں نے چور چپل کا چور سمجھ کر اس کو جو ہے ستون سے باندھ دیا اور چپلوں سے اس کا سواگت کیا گیا. چونکہ انگریزوں کی پشت پناہی تھی اور ملکہ وکٹوریا کی پشت پناہی تھی, یہ کیس عدالت کے اندر چلا گیا. آپ کو ہندوستان کی عدالتوں کی حالت معلوم ہے کہ آج اگر کوئی مقدمہ دائر کیا جائے برسوں لگ جاتے ہیں اس کے نتیجے کے آنے پر, اس کے رزلٹ کے آنے پر. جنوری کے مہینے کے اندر محمد رمضان نامی آدمی نے مقدمہ دائر کیا, یہ حنفی لوگ مجھے جو ہے اپنی مسجد میں نماز پڑھنے نہیں دیتے, اپنی جماعت میں شامل کرنے نہیں دیتے اور صفوں میں کھڑے ہونے نہیں دیتے. اس نے مقدمہ دائر کیا, 22 دن کے اندر انگریز جج نے فیصلہ دے دیا کہ اس مسجد کے اندر غیر مقلد بھی آ سکتا ہے اور حنفیوں کے درمیان کھڑے ہو کر ٹانگوں کو چیر بھی سکتا ہے اور سینے پر ہاتھ بھی باندھ سکتا ہے. یہ جو ہے وہاں سے گورنمنٹ سے اجازت ملی, نبی کے دربار سے اجازت نہیں ملی, امام بخاری سے اجازت نہیں ملی, محدثوں کے طبقے سے اجازت نہیں ملی, مفتیوں کے طبقے سے اجازت نہیں ملی, فقہا کے طبقے سے اجازت نہیں ملی. پناہ ملی تو کہاں ملی؟ انگریز کی عدالت میں ملی. اور لوگوں سن لو کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فیصلہ جو کریں گے انگریزوں کی عدالت نہیں ہوگی. لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار, ملکہ وکٹوریا کے انگریزی ججوں کے سامنے تم نے مقدمہ تو جیت لیا, جب خداوند قدوس کی عدالت ہوگی اللہ کی قسم تمہیں بڑی رسوائی ہوگی, بڑی ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا. دھوکے میں آنے والے میرے بھائی, آپ بہت دھوکے میں آ گئے ہیں, مغالطے میں آ گئے ہیں, ایک نمبر کے چور ہیں, بدماش ہیں. ہمارے پاس اس معراج شیطانی کی کیا سٹ ہے؟ آؤ, میں آپ کے در کا, آپ کے شہر کا مہمان ہوں. اگر میری زبان سے کوئی غلط الفاظ نکلے, آپ کو حق ہے پکڑنے کا, مواخذہ کرنے کا. کوئی لا مذہب ٹولے کا آدمی ہے, آئے میرے پاس, میں دکھاتا ہوں صوفی اور شیطان کیا سٹ ہے. یہ مسلک والے لا مذہب ٹولے کے افراد جب تک بزرگوں کو گالیاں نہ دیں, اولیاء اللہ کو گالیاں نہ دیں, صحابہ کرام کی تنقید نہ کرے, ان کو برا نہ سمجھے, اس وقت تک ان کا پیٹ نہیں بھرتا. جس طریقے سے شیعہ اپنی شیعت پر اس وقت مکمل ہوتا ہے کہ جب وہ صحابہ کو گالی دے. اللہ کی قسم, انہوں نے کہا کہ خواجہ کے معنی آتے ہیں ہجڑے کے, اور خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ, میں اپنے سینے پر چٹان رکھ کر کہہ رہا ہوں میرے سنی بھائیوں, کہ انہوں نے خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ کو ہجڑا کہا اور کہا کہ خواجہ کے معنی ہجڑا آتے ہیں, اس وجہ سے کہ وہ نہ مرتے. میں یہ الفاظ زبان سے نکالنا نہیں چاہتا, میرے پاس پروف ہے. حضرت نظام الدین اولیاء اللہ کے تعلق سے, حضرت خواجہ بند نواز کے تعلق سے میرے پاس ان کے ثبوت ہیں کہ انہوں نے تاریخ کے جھوٹے موٹے اور من گھڑت حوالوں سے
سے کہا، ان میں کوئی ہجڑا تھا، ان میں کوئی لواطت کرنے والا تھا، ان میں کوئی عیاش تھا؟ میرے سنی بھائیو، کیا یہی اولیاء اللہ کا عشق ہے؟ کیا یہی بزرگان دین کی محبت ہے کہ تمہارے شہر میں آ کر ایک بدماش اولیاء اللہ کو گالی دینے والا، بزرگان دین کو گالیاں دینے والا، ائمہ دین کو گالیاں دینے والا آیا اور اس نے بکواس کی اور بکواس کر کے چلا گیا؟ تم میں کوئی ایک ایسا مائیکا لال نہیں تھا، ایسا بہادر نہیں تھا، ایسا خواجہ غریب النواز کا چاہنے والا نہیں تھا، نظام الدین اولیاء اور پیران پیر کے دامن کو تھامنے والا نہیں تھا جو اس کے گریبان کو پکڑ کر یہ کہے، او مردود اپنی زبان پر لگام لگا کہ ہمارے بزرگوں کو گالیاں دینا بند کر دے؟ ایک مرد مجاہد نہیں پیدا ہو سکا، احساس نہیں تھا، شعور نہیں تھا، خدا ہمیں معاف کرے۔ لیکن میرے بھائی، آئندہ اگر اسلام مذہب ٹولے کا کوئی آدمی آئے، بزرگوں کی شان میں گستاخی کرنا چاہے، عنوان تھا اتباع سنت، نبی کی شان میں قصیدہ پڑھنا چاہیے تھا، اتباع رسول کی فضیلت بیان کرنا چاہیے تھا، منقبت بیان کرنا چاہیے تھا، ان چیزوں کو چھوڑ کر کیا ضرورت تھی ائمہ کو گالیاں دینے کی، بزرگان دین کو گالیاں دینے کی؟ ان کا مذہب بنا ہی ہے اس لیے کہ بزرگان دین کو گالیاں دی جائے۔ آپ دیکھیں محدثوں کے اندر طبقہ آتا ہے، طبقات حنفیہ، طبقات شافیہ، طبقات حنابلہ، طبقات مالکیہ، محدثوں کے اندر جو تقسیم تھی اسی قسم کی تقسیم تھی۔ ایک تقسیم کوئی مائیکا لال قیامت تک لے کر آئے کہ ان محدثوں کے طبقات میں طبقات اہل حدیث بھی کوئی ہے۔ پہلی بات یہ، اہل حدیث کا نام ہی اپنی جگہ پر غلط ہے۔ اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ علیکم بسنتی، تم پر لازم ہے میری سنت پر چلنا۔ آپ نے یہ نہیں فرمایا علیکم بحدیثی، کہ میری حدیث پر چل کر تمہارے حدیث بنو۔ حدیث اور چیز ہے میرے بھائی، سنت اور چیز ہے، ان دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے سے تھے، وہ یباشر، اور روزے کی حالت میں ازواج سے مباشرت کیا کرتے تھے، یہ حدیث ہے۔ حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرنے کے بعد نماز پڑھنے سے پہلے اپنے بیگم کے بوسہ لیا کرتے تھے، حدیث ہے۔ کیا کوئی غیر مخلف وضو کرنے کے بعد بیوی کو چاٹے گا؟ کیا کوئی غیر مخلف؟ اہل حدیث جب تو کہتا ہے کہ حدیث پر عمل ہے، تو تیرے پاس کیا وجہ ہے کہ کسی حدیث کو یوں کہے اس پر میں عمل نہیں کرتا، اس پر عمل کرتا ہوں؟ جب تجھ جیسے کم وقت کو یہ اختیار ہے یہ کہنے کا کہ اس حدیث پر عمل ہو سکتا ہے، اس حدیث پر عمل نہیں، پھر کیوں اتھارٹی نہیں، پھر کیوں پاور نہیں سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو، پھر کیوں اجتہاد کا حق نہیں ملے گا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو؟ امام حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ آئے، بڑے بڑے اکابرین آئے، بڑے بڑے صوفی آئے، بڑے بڑے محدثین آئے، اور انہوں نے ان ائمہ کے مقابلے میں ایک اور مسلک قائم کرنا چاہا، لیکن ہار کر، شکست کھا کر انہوں نے کہا خدا کی قسم ان کے دامنوں میں پناہ لینے کے علاوہ اور کہیں ہمیں جگہ نہیں ملتی۔ بڑے بڑے محدثوں نے یہ بات کہہ دی، اولیاء اللہ نے یہ بات کہہ دی، صوفیاء نے یہ بات کہہ دی، اور چوروں کے غلام، داڑھی منانے والے اور ہندوستان کو دارالاسلام کہنے والے، ملکہ وکٹوریا کی چاپلوسی کرنے والے، اس کی منقبت کے اندر نظمیں گانے والے، انگریز حکومت سے آؤ میں دکھاتا ہوں، چودہ علماء ہے غیر مقلدوں کے، لا مذہب ٹولے کے، جن کو خان بہادر لقب ملا ہے اور جن کو اپنے وقت کے اندر جو ہے شمس العلماء کا، شمس العارفین کا خطاب ملا ہے۔ آؤ میں بتاتا ہوں کتنی پراپرٹی کون سے انگریز نے کس عالم کو دی، کس وجہ سے دی۔ انگریز جب آیا ہندوستان کے اندر، انگریزوں کی آمد سے پہلے جتنے بھی بادشاہ آئے ہندوستان کے اندر، وہ تمام کے تمام بادشاہ حنفی تھے، اور ایک مزاج ہوتا ہے الناس علی دین ملوکہم، کہ لوگ اپنے بادشاہوں کے طریقے پر ہوا کرتے ہیں، تو سارے ہندوستان کے لوگ حنفی تھے، سارے ہندوستان کے لوگ حنفیت پر عمل کرنے والے تھے۔ انگریز جب آئے تو انہوں نے مسلمانوں کے اندر پھوٹ ڈالنے کے لیے اس طبقے کو جنم دیا، اس طبقے کو وجود میں لایا۔ یہ طبقہ جب پیدا ہوا تو لوگ ان کو چھیڑا کرتے تھے، وہاں بھی کہہ کر چھیڑا کرتے تھے، ان کو برا لگا، انہوں نے باقاعدہ عدالت کے اندر ادھر عرضی دی اور درخواست دی کہ آئندہ سے ہمیں وہاں بھی نہ کہا جائے بلکہ اہل حدیث کہا جائے۔ اہل حدیث کا جو ٹائٹل ان کو ملا ہے، نہ قرآن سے ملا ہے، نہ حدیث سے ملا ہے، بلکہ انگریزوں کی عدالت سے ملا ہے۔ قیامت کے دن ان کا فیصلہ اگر ہونا ہے، جائیں جہنم کے اندر انگریز چل رہا ہوگا، گھوم رہا ہوگا، لہو پی رہا ہوگا اور پیٹ پی رہا ہوگا۔ جب دنیا میں تم نے انگریزوں کی تکلیف کی، خدا مند قدوس بھی کہے گا جاؤ جہنم کے اندر جا کر ان کا لہو پیو اور پیٹ پیو۔ سمجھ گئے؟
تکلیف کرتے ہیں کس کی اہل حدیث کا ٹائٹل کہاں سے ملا. دیکھیے ایک آدمی داڑھی رکھتا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں, یہ سنت رکھ رہا ہے. حدیث سنت جو ہوتی ہے وہ حدیث ہی پر عمل ہوتا ہے. تواتر جو ہوتا ہے یعنی بہت سارے لوگ مل کر جو عمل کرتے ہیں وہ عمل خود اپنی جگہ پر ایک سند ہے. ہزاروں لاکھوں اپرادھ رفع دین نہیں کر رہے ہیں, ہزاروں لاکھوں اپرادھ ناپ کے نیچے ہاتھ باندھ رہے ہیں. حدیث ہے اور حدیث کے کے ساتھ عمل ہے تو یہ خود اپنی جگہ پر ایک سند ہے, اپنی جگہ پر ایک حجت ہے. اتنے علماء کا, اتنے مشائخ کا, اتنے مسلمانوں کا اس پر عمل کرنا مستقل جو ہے. آپ دیکھیں کہ داڑھی کو لوگ کہتے ہیں سنت ہے, اس کو سنت کہتے ہیں, لیکن نکاح کی محفل میں کہا جاتا ہے ان نکاح ہو من سنتی. کوئی اپنی بیوی کو یہ نہیں کہتا ہو سنت صاحبہ ہو, ہے وہ سنت لیکن اس کو سنت نہیں کہتے. اپنی بیوی کو کوئی سنت نہیں بلاتا, لیکن داڑھی کا نام لہیا ہے عربی میں, اس کو سنت کہتے ہیں. تو جو چیز چل پڑتی ہے جس کا تواترن عمل ہوا کرتا ہے وہی چیز مقبول ہوا کرتی ہے اور وہی چیز قبولیت کی علامت ہوا کرتی ہے. یہ غیر مقلدوں کا طبقہ کھوٹا سکہ چلانے والا ہے بازاروں کے اندر, اور چوری چھپے ائمہ اربعہ کے خانوں سے, ان کے گھروں سے مسئلوں کو چرا کر عمل کرنے والا ہے. خدا کی قسم اگر یہ قرآن لے کر بیٹھ جائیں, حدیث لے کر بیٹھ جائیں, نماز نہیں پڑھ سکتے جب تک کہ فقہ کی دامن میں پناہ نہ لے. روزہ نہیں رکھ سکتے, انڈا نہیں کھا سکتے, بھینس کا دودھ نہیں پی سکتے, اور ان کو کھلانا پڑے گا کیا. انہوں نے نزول الابرار کے اندر لکھا ہے کہ منی پاک ہے, کتے کا جھوٹا پاک ہے, خنزیر کا جھوٹا پاک ہے, عورت کے حیض و نفاس کے علاوہ جو خون ہے بقیہ وہ پاک ہے. وہ کہاں لکھتے ہیں عورت کے جو ایام منیمم اور میکزیمم ہیں, یعنی 3 سے لے کر 10 تک ایام حیض ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا ایام حیض کو چھوڑ کر 10 دنوں کے بعد جو خون آتا ہے وہ خون ان کے بریڈ میں جام لگا کر کھلاؤ. نزول الابرار میں لکھا ہے آ میرے پاس میں دکھانے کے لیے تیار ہوں حوالہ. اس نے لکھا ہے کہ منی پاک ہے, ائمہ کو نہ ماننے کا نتیجہ, بزرگوں کو گالیاں دینے کا نتیجہ, تقلید نہ کرنے کا نتیجہ کیا ہو رہا ہے. ہر ایک اپنا مذہب بنا رہا ہے, اپنا مسلک بنا رہا ہے, کوئی کتے کو پاک کہہ رہا ہے, کوئی منی کو پاک کہہ رہا ہے. کیوں لیتے ہو مسکا اور کیوں لیتے ہو تم جو ہے جج جام لیتے ہو بریڈ کے لیے, لگا لو اپنی بیگم کا خون اور جام بنا کر کھا لو. تمہیں تو اللہ نام کا بیر ہے ہمارے علماء سے اور ہمارے ائمہ سے. اپنے مسلک پر عمل کرو, اپنے مذہب پر عمل کرو. ہدایہ میں کیوں بنا لیتے ہو ان کے جتنے مذہب جو مدرسے ہیں, ان مدرسوں کے اندر چوری چھپے فضولی کتاب پڑھائی جاتی ہے, ہدایہ کی کتاب پڑھائی جاتی ہے, جب تمہیں دشمنی ہے فقہ کی کتاب سے. اور جب تم کہتے ہو کہ قرآن اور حدیث کے علاوہ کوئی کتاب ہمارے لیے حجت نہیں, تو پھر ان کو کہو کہ بخاری کا بخاری ہونا, بخاری کا حدیث کی کتاب ہونا کون سے سے تم ثابت کرو گے, مسلم کا حدیث کی کتاب ہونا کون سے وحی سے ثابت کرو گے, کون سا جبرائیل امین تمہیں آ کر بتائے گا. نہیں, ایک قدم آگے نہیں بڑھ سکتے, ایک قدم آگے نہیں جا سکتے جب تک کہ تم ائمہ کرام کے دامن میں پناہ لینے پر مجبور نہ ہوگے, اور فقہ کی کتابوں میں جب تک پناہ نہیں ملے گی ارے یہ تمہاری پیانڈ بھی نکل جائے گی, تمہاری جوڑوں کی ساڑی بھی نکل جائے گی اور جسم سے کپڑا نکل جائے گا. لاؤ بخاری کے اندر اس پیانڈ کا ذکر بتاؤ, لاؤ قرآن کے اندر جو ہے ثبوت بتاؤ. اگر کہتے ہو قیاس کرنا, ارے گدھو ارے نالائق ہو, اگر تجھے قیاس کرنے کا حق ہے تو میرے تیرے بزرگ امام کو قیاس کرنے کا حق کیوں نہیں ہے. اگر نہیں کرتا ہے قیاس, نہیں تجھے قرآن اور حدیث کافی ہے, تو اس پین کو دکھا, اس شرٹ کو دکھا, اس جوری کی چولی کو دکھا, اور اس کے لنگے کو دکھا, اس کی ساڑی کو دکھا, ورنہ مادرزاد برہنہ ہو کر پھرا کر اس لیے کہ قرآن میں اس ساڑی کا کوئی ذکر نہیں, قرآن میں اس جنس پینٹ کا کوئی ذکر نہیں. کیوں پہنتا ہے, کیوں ہوائی جہاز میں بیٹھتا ہے, کیوں ریل گاڑی میں بیٹھتا ہے, کیوں بسوں میں سواری کرتا ہے, کیوں شادی محلوں میں نکاح کرتا ہے. کہاں ہے پلین کا ذکر, کہاں ہے بس کا تذکرہ, کہاں ہے ٹرین کا تذکرہ. اگر نہیں ہے قرآن و حدیث میں قیاس کرنے پر مجبور ہے, اجتہاد کرنے پر مجبور ہے. او نالائق گدھے, خون کے چھینٹے اپنے کپڑوں پر ڈلوا کر نماز پڑھ رہا ہے, تو مجتہد ہو گیا. جس امام ابو حنیفہ نے بکری کے چوری ہو جانے پر بکری کی عمر کا اندازہ لگا کر ساری زندگی جس نے بکری کا گوشت نہیں کھایا اسے اجتہاد کا حق نہیں. جب اجتہاد کے دروازے کو تو نے بند کیا, قیاس کے دروازے کو بند کیا اور کہا اجتہاد نہیں اور قیاس نہیں ہے, نت نئے مسائل ان ائمہ کے مقابلے میں, ان بزرگوں کے مقابلے میں لے کر آ گیا. اب اگر ان سے کوئی کہے بھائی حدیث تو یہ بھی ہے, ناپ کے نیچے ہاتھ باندھنے کی بھی حدیث ہے اور روایت ہے,
فوراً کہہ دے گا نہیں صاحب وہ حدیث ضعیف ہے. حدیث کا ضعیف ہونا یہ کس نے بنایا, یہ اصول کس نے بنایا؟ تیرے باپ قصائیوں نے بنایا, لوہاروں نے بنایا, محدثوں نے بنایا. محدثوں نے جب بنایا کیسے بنایا؟ ان کے پاس جبریل علیہ